ساتھ ساتھ جو عشاء کی اذان بھائی آ رہی ہے. مختصر سے ادھر سے ویو دکھا دیتے جو کہ دار توحید وہ سامنے دیکھیں ماشاء اللہ حرم شریف کی سین اس طرف جو ہے نا مکمل جو کہ رش ہے. یہ لے یہاں سے جو ہے نا کھڑکی بھی بنی ہے اور بھائی جان ہم نے تو ٹکٹ لے لی ہے اب جو ہے چلتے ہیں بس اسٹاپ. یہ دیکھیں رش چلے اب جو ہے نماز کے بعد بھائی جان آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. اچھا یہاں سے بھی دیکھ لے جو کہ مین روڈ ابراہیم خلیل روڈ ماشاء اللہ بالکل فندق فلسطین کے پاس. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں حمزہ مکی مکہ مکرمہ سے جناب اعلیٰ متواجد ہوں حی کدی میں یعنی کہ کدی پارکنگ میں آیا ہوں. انشاءاللہ یہاں سے بس سروس جو ہے ٹکٹ جو ہے 8 ریال اور 5 پیسہ یعنی کہ 5 حلالہ یہاں سب لیں گے اور جائیں گے بھائی حرم شریف انشاءاللہ. آج کی تاریخ جو ہے رمضان مبارک اور ساتھ ساتھ جو ہے لیلۃ القدر ساتھ ساتھ یہ بھی تو اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو حرم شریفین کی زیادہ نصیب فرمائے. آمین آمین برحمتہ یا ارحم الراحمین. تو 8 تو بج چکے ہیں یہاں سے ہم لیں گے بس اسٹاپ یہاں سے دیکھے ٹھیک ہے یہاں سے بس میں پھر اس کے بعد ڈائریکٹ انشاءاللہ حرم شریف. ٹائم بھی دیکھ لے 8 بج چکے ہیں. تو چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم توکلنا علی اللہ اکبر دوشی پلے اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا حبیبنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے گزارش یہ ہے ویڈیو کو شیئر لائک کمنٹ اور چینل کو سپورٹ کریں. یہاں سے ہم جائیں گے تو چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم توکلنا علی اللہ ماشاءاللہ یہاں سے دیکھیں ٹکٹ خریدیں گے پھر اس کے بعد جو ہے بس بیٹھ کے انشاءاللہ حرم شریف. کیا بات ہے ماشاءاللہ ریٹ دیکھ لیں ایک بندہ 8 ریال اور 5 پیسہ. یہاں سے جو ہے نا کھڑکی بھی بنی ہے اور بھائی جان ہم نے تو ٹکٹ لے لی ہے اب جو ہے چلتے ہیں بس اسٹاپ یعنی کہ بس کی طرف. چلے جی یہ لیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ چلے جی ماشاء اللہ پہنچ چکے ہیں اور دیکھیں بھائی جو ہے نا پانی دے رہے ہیں اور یہاں پر دیکھیں بس جو ہے نا ماشاء اللہ بھائی ماشاء اللہ اس طرح کو آتے ہیں جو ہے پانی دینے کے لیے یہاں پر بندہ بھی کھڑا ہوئے اور اس طرف جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا ہے یہ دیکھو بس سروس دیکھ دیکھ دیکھو مان شکرن دو لے لے کیونکہ جو ہے نا آغاز ہی ہے بھائی یہاں سے لے کے ٹو حرم شریف حسین. چلے بھائی جان جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مسلمین جو ہے حرم شریف حسین میں جانے لگے ہیں اور شارٹ کٹ راستہ لے لیتے ہیں. یہاں پر جتنے بھی ہوٹل نظر آ رہے ہوں گے بول مین زمزم مکہ سوئی سوئی تیل اور یا شہر چلے مختصر راستہ جو ہے نا لے لیتے ہیں. چلے جی الحمدللہ مختصر راستے سے یعنی کہ شارٹ کٹ کر کے اور سامنے دیکھ سکتے ہیں حرم شریف اور یہاں پر جو ہے ماشاء اللہ صفے جو ہے مکمل ہو چکے ہیں. یہ تو آنے اور جانے کا راستہ ہے یہ دیکھ ماشاء اللہ. اچھا مکمل طور پر جو ہے پھنکے بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہوں گے دیکھیں چلے زوم کر کے آپ لوگوں کو دکھا دیتے ہیں تھوڑا سا اور بھی یہ دیکھ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ابھی حرم شریف کے صحن میں داخل ہونے لگا اور ساتھ ساتھ حرم شریف کے صحن میں دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورت منظر بھائی یہ دیکھیں چلے صحن میں جو ہے داخل ہو چکا ہوں دیکھیں چاروں طرف ساتھ ساتھ جو عشاء کی اذان بھائی آ رہی ہے. یہ دیکھے رش چلے اب جو ہے نماز کے بعد بھائی جان آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اگر میں وہاں پر پھر سے کروں جو کہ دار توحید کے سامنے
شاء الله. اس طرف بھی مکمل طور پر صفحے جو ہے نا فولی ہے الحمدللہ. اور بالکل شرکت مکہ کے سامنے صورت حال تو دیکھے بھائی الحمدللہ. رش جو ہے نا بڑھتا جا رہا الحمدللہ الحمدللہ. تو چلے یا تو عشاء کے بعد بلکہ تراویح کے بعد آپ لوگوں سے آپ ملاقات ہوگی باذن اللہ, کیونکہ میں بھی یہاں پر اندر جا کے پھر انشاءاللہ کوشش یہ کہ صفحے میں مل جاؤں. دیکھیں تو یہ بھی ہے کہ ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ جو بھی حضرات یہاں پر ہے اللہ تعالیٰ ان کا آنا قبول فرمائے. آمین, عبادت قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. چلے جی مختصر سے ادھر سے ویو دکھا دیتے جو کہ دار توحید وہ سامنے دیکھیں ماشاء اللہ حرم شریف کے سین اس طرف جو ہے نا مکمل جو کہ رش الحمد للہ صفحے جو ہے نا. اور یہاں پر اگر میں دکھاؤں یہاں پر بھی مکمل ہو رہا ہے. اور دیکھیں نماز کے بعد تراویح کے بعد انشاءاللہ چلے جی الحمد للہ سب الحمد للہ. تراویح کی نماز اور عشاء کی نماز بھی پڑھ لی ہے. اب جو یہاں سے میں جاؤں گا یہاں پر دیکھیں رش جو ہے یہاں سے جا کے کلک ٹاور کا آپ لوگوں کو وزٹ کراتے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے یہاں سے واپسی بھائی ٹو مس فلا ابراہیم خلیل روڈ یہاں سے چلے جی بھائی جان. اب جو ہے کنگ عبدالعزیز گیٹ کے سامنے آ چکا ہوں. اچھا ایک ویو یہاں سے بھی دیکھ لیں یہ راستہ ادھر سے جو حضرات آ رہے ہیں یہاں سے جائیں گے ٹھیک ہے. اور چلے حرم شریف حسین جو ہے نا ماشاء اللہ رون کے دیکھے بھائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ یقین کریں چلے آپ دیکھیں کیونکہ یہاں پر جو ہے بولنا بھی تھوڑا سا جو آپ لوگ ویو دیکھیں کیونکہ مصلی نمازی ماشاء اللہ تبارک اللہ ماشاء اللہ. کدھر گیا عثمان بھائی؟ میں یار آپ کو لے کے آنا چاہتا تھا. کیا حال ہے خیریت عافیت عثمان بھائی جو ہے دکھاؤ. چلو تو یہاں سے نکلو یہاں سے چلو نکلو آپ عثمان بھائی جو ہے ماشاء اللہ مغرب سے پہلے یہاں آتے ہیں یعنی کہ گھر سے جو ہے 3 بجے نکلتے ہیں اور یہاں پر آتے ہیں حرم شریف افطاری کروانے کے لیے. چلے دیکھیں یہاں پر صورت حال ماشاء اللہ. اور پنکھے بھی دیکھ رہے ہیں اور محسوس جو ہے یہاں پر گرمی بالکل بھی نہیں ہے. اللہ اکبر دیکھیں دیکھ رہے ہیں نا یہاں سے پنکھے بھی اور اس طرف اور اس طرف. اچھا یہی دیکھیں شاہ پر جو ہے عثمان بھائی کے ماشاءاللہ یہاں پر چائے دینے کے لیے یعنی افطاری جو ہے مغرب سے پہلے 3 بجے نکلتے گھر سے. اور اللہ تعالیٰ اس بھائی کو بھی مزید برکت دے خوشی دے آمین رب العالمین. اب جو ہے آپ لوگوں کو میں نے کہا تھا کہ نماز سے پہلے کہ حرم شریف کی گیٹ جو ہے چھوٹے چھوٹے گیٹ کیونکہ اندرونی جو ہے مسلین باہر نہیں کر رہے ابھی اس ٹائم دیکھیں چھوٹے چھوٹے جو گیٹ ہیں 88 89 ماشاء اللہ تبارک اللہ. چلے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا چلے اس طرف سے بھی دیکھیں ماشاء اللہ تبارک اللہ. جی حرم شریف حسین سے تو بھائی جان باہر نکل چکا ہوں. یہاں سے جو ہے ڈائریکٹ جائیں گے ابراہیم خلیل روڈ ماشاء اللہ. چلے جی یہاں سے بھی دیکھیں جو کہ مصلی نمازی جو ہے اس ٹائم حرم شریف سے باہر نکلتے اور ڈائریکٹ ابراہیم خلیل روڈ. چلے اب جو ہے ابراہیم خلیل روڈ کا بھی آپ لوگوں کو وزٹ کرا دیتے ہیں انشاءاللہ تعالی. جی سامعین و ناظرین اب دیکھیں یہاں سے جو ہے نا ڈائریکٹ ہجرت روڈ اور جو کہ ہم یہاں سے جا رہے ہیں اور یہ جو ہے
معتبرین زوار کرام آ رہے ہیں. وہ دیکھیں سامنے مجھے جو نماز بھی نظر آ رہا ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جو ہے در توحید سے لے کے کبری مصفلہ تک وہاں سے میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے شیئر کروں گا بإذن اللہ تعالیٰ. ماہ رمضان مبارک میں ہے فی الحال, کیونکہ پھر سے راستہ جو ہے بند کیا ہوا ہے. یہاں سے ہمیں جو ہے نا ڈائریکٹ یہ دیکھیں ایجر پلاٹ. اچھا یہاں پہ ایک نیا راستہ بھی کھلا ہوا ہے دیکھیں. یہاں سے جو ہے کدئی پارکنگ جہاں سے شروع ویڈیو میں آئے تھا نا وہ اس طرف. تو میری واپسی جو ہے یہاں سے لے کے ابراہیم خلیل روڈ جو کہ پول جو ہے نا کبری مصفلہ وہاں سے انشاءاللہ میری واپسی آج. اور اس طرف سے ہجر روڈ, اس طرف ہجر روڈ اور اس طرف جو ہے مصفلہ روڈ, اور دونوں جو ہے ابراہیم خلیل روڈ, یعنی کہ دونوں جو ہے مصفلہ ہی اس کو کہا جاتا ہے علاقے کو. ماشاء اللہ ابراہیم خلیل روڈ. اور جتنے بھی مسلین یہاں سے جو آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں یہ نیو توسیعت سے آ رہے ہیں. ماشاء اللہ تبارک اللہ. یہ کوشش ہے کہ 27 اور 27 کی رات وہ بھی آپ لوگوں کو گزر کرائیں گے بإذن اللہ تعالیٰ, یعنی کہ 27 کی رات بإذن اللہ. چلے دیکھتے جائے جو کہ مسلین اور نمازی جو ہے ماشاء اللہ اس روڈ میں جو ہے روحانیت رش ہی رش ہے بھائی دیکھیں. اب یہاں سے بھی دیکھیں اور اس طرف سے بھی دیکھیں ماشاء اللہ زوم کر کے دکھا دیں دیکھیں در توحید کے سامنے ٹھیک ہے. اور اس طرف آئے یہاں سے بھی دیکھ, اللہ تعالیٰ ان کا آنا بھی قبول فرمائے آمین رب العالمین. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ہمارے ایجپٹ حجاج کرام معتمرین اس ٹائم حرم شریف کے لیے جا رہے ہیں. سامعین ناظرین یہاں سے ڈائریکٹ جو ہے ہجر روڈ. اگر آپ لوگوں کو یاد ہوگا فرسٹ جو میں ماہ رمضان یہاں سے میں گیا تھا, اور یہ ہے پول جو کہ کبری مصفلہ اس کو کہا جاتا ہے, کبری کو پول کہتے ہیں. تو یہاں سے جو ہے میرا جو ہے نا واپسی ہے. تو عثمان بھائی کیا حال ہے یار آپ کو میں نے کہنی آیا خیریت عافیت. یہ دیکھیں ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ اس بھائی کو مزید خوشی آ دے آمین. چلے یہاں سے جو ہے کبری مصفلہ. اچھا یہاں سے بھی دیکھ لے جو کہ مین روڈ ابراہیم خلیل روڈ ماشاء اللہ بالکل فندق فلسطین کے پاس ہی. اور زوم کر کے دکھا دیتے ہیں اور بھی یہ, اور اس طرف سے بھی ماشاء اللہ بھائی ماشاء اللہ. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہاں پہ دیکھیں بس جو آئی ہوئی نا جتنے بھی بسیز آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہوگی. اب جو ہے ابراہیم خلیل روڈ کیونکہ مسلین آ رہے ہیں حرم شریف سے فی الحال بند کیا ہوا راستہ. تو ٹائم ہی دیکھیں چلے 11 بجنے لگے ہیں بھائی جان ماشاء اللہ. یہاں سے ہم جو ہے پیدل جائیں گے اپنے دوست کے پاس محمود طارق. اگر آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی ویڈیو اسے میں نے خوشبو بھی لی ہے, اور وہاں جا کے جو انشاءاللہ ویڈیو کین کر دوں گا بإذن اللہ. فی الحال دیکھیں مصلین اور نمازی اور معتمرین اور زوار کرام. ٹھیک ہے یہاں سے پھر سے دیکھ لیں آخری ویو. تو چلے سامعین ناظرین یہاں تک نا ویڈیو کو اینڈ کر دیتا ہوں. ساتھ ساتھ یہ بھی دعا اللہ تعالیٰ سے ماہ رمضان مبارک, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو حج عمرہ کی سعادت نصیب ہو آمین رب العالمین. تو چلے سب سے گزارش ہے ویڈیو کو شیئر لائک کمنٹ اور چینل کو سپورٹ کریں. یہاں تک ابراہیم خلیل روڈ آخری اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اندر بلاگ میں اندر ویڈیو میں, تب تک کے لیے جزاکم اللہ خیر جزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.